حسین زینب کا مرتضی ہے حسین غازی کا مصطفیٰ ہے پوچھ میرا حسین کیا ہے پوچھ میرا حسین کیا ہے ایک باری ذرا کیم لائی والے مولا آپ کو سلامت رکھے مولا بی بی ڈیوٹی ہیں قبول فرمائے ایک باری سارے ہاتھ اٹھاؤ سارے ہاتھ اٹھاؤ جو جو حسین کا صدقہ کھاتا ہے باواز بلند کو نہ پوچھ میرا حسین